ज़ही साहब आप बताइएगा कि 27वीं यानी तरमीम पास होने जा रही है। 26 यानी तरमीम के बाद ये हाल है कि वज़ीर आला साहब को आना पड़ता है केसेस फिक्स करवाने के लिए। 27वीं तरमीम के बाद PTI की स्पेस कहाँ बचेगी? देखिए जी, कमाल मजाक है इस टाइम इस मुल्क में, और कमाल बेशर्मी है कि इस टाइम हुकूमत को भी नहीं पता कि 27वीं आइन का ड्राफ्ट क्या है। जो लोग ख़ुद को आइन बनाने वाले कहते थे, आइन के मुहाफिज कहते थे, उन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की तरफ से एक ट्वीट आई जिसकी वजह से कौम को पता चला कि जी कोई 27वीं आइन का ड्राफ्ट भी है। मेरे ख्याल से बिलावल साहब को भी पूरा ड्राफ्ट नहीं मिला, उनको उतना ही मिला है जितना उनका दायरा इख्तियार है, और बाकी का ड्राफ्ट उनको डायरेक्ट मिलेगा जब वोटिंग होनी होगी। तो 27वीं तरमीम के बारे में इस टाइम किसी को कोई पता नहीं है कि तरमीम क्या है, क्या क्या तब्दीलियाँ ये लेकर आना चाहते हैं। ये साफ सी बात है, तरमीम हमेशा एक बहाना होती है, निशाना सिर्फ़ और सिर्फ इमरान खान है कि उसको कैसे हम ज़्यादा से ज़्यादा अंदर रखें। तो मेरे ख़्याल से ये इस टाइम जमहूर के लिए एक काबिल शर्म बात है कि किस तरीके से ये तरामीम की जा रही है, और ये इसलिए की जा रही है कि इस मुल्क के निज़ाम को मफलूज रखा जाए और अदालतों को यरगमाल रखा जाए और ख़ान साहब को अंदर रखा जाए। मेरे ख़्याल से ना मुझे पता है कि तरमीम में क्या है, ना हुकूमत को पता है, ना लॉ मिनिस्टर को पता है। मेरे ख़्याल से फैसल वाडा साहब से पूछना चाहिए और मोहसिन नकवी साहब से पूछना चाहिए कि तरमीम में क्या है। आप उनसे क्वेश्चन करें, मैं उनका जवाब देखूंगी तो फिर इस पर मजीद कमेंट। अच्छा, आईनी तरमीम के बाद 27वीं आईनी तरमीम आ रही है, तो जैसे पहले पास हो गई थी, अब की बार भी पास होने वाली है, तो आप उनके साथ मुत्तफिक हो गए? पहले जी बड़ी मजे की तरमीम थी, इनके पास 2/3 मेजोरिटी नहीं थी, तो लोगों को ये अरबों की ऑफर्स कर रहे थे, MNAs भागते फिर रहे थे, सेनेटर्स भागते फिर रहे थे। अब तो चूंकि ये है कि इन्होंने बाकी का मैंडेट भी चुरा लिया है, कुछ को नाअहल कर दिया है, कुछ को उड़ा दिया है, तो इन्होंने अपनी 2/3 मेजोरिटी इस तरह कंप्लीट कर ली है। तो मेरे ख्याल से इस मरतबा वो वाले हरबेन को आजमाने नहीं पड़ेंगे, और अगर इन्होंने ये एक साफ सा काम करे, तरामीम ना लाए, एक कागज़ पे लिख के बादशाहत कायम हो गई है, ना हुकूमत कुछ कर सकेगी, और हम तो वैसे भी अपोजिशन में। तो PTI कैसे इसको नाकाम बनाएगी? PTI के पास क्या हर्ब है, क्या कौन सा दरमियानी रास्ते से इसको हल किया जा सकता है, या यही है कि आपका कांटा लग चुका है, इमरान खान के नाम के आगे कांटा लग चुका है? 27वीं और 18वीं तरमीम के बाद हुकूमत और अपोजिशन साथ साथ ही होगी, क्योंकि सबका एक ही जैसा हाल होगा। अच्छा, ये बताइएगा, आखिर में ये बताइएगा, आपने एक ट्वीट किया था सलमान अकरम राजा के हवाले से, और सलमान अकरम राजा साहब ने कहा था कि मेरी कोई मुलाकात नहीं हुई। अगर आपने इल्ज़ाम लगाया तो आप उनके सबूत दे सकती हैं? पहली बात ये मेरे घर का मामला है, मैंने अगर नहीं, आपने ट्विटर पे बात की है, ट्वीट पे सबूत देना है तो मैं उनको घर में ही दूंगी। मजे की बात पता है क्या होती है, इस टाइम इस मुल्क में 27वीं तरमीम की बातें हो रही है, इस टाइम इस मुल्क में अदालतें मफलूज है, इस टाइम इस मुल्क में एक वज़ीर आला को अपने लीडर से मिलने नहीं दिया जा रहा, इस टाइम इस मुल्क में जो है ना 18वीं तरमीम पे हमला दोबारा किया जा रहा है, 25वीं तरमीम को रिवर्स करने की कोशिश की जा रही है। तो आप मुल्क का सोचें। जिस तरह इमरान खान का बयान, जिस तरह इमरान खान ट्वीट करते हैं इमरान खान, आप भी उस ट्वीट को शेयर करती हैं, उस ट्वीट को शेयर करती हैं, तो उस पैगाम के बाद आपको लगता है कि कोई दरमियानी रास्ता निकल पाएगा? देखिए जी, खान साहब हमारे लीडर हैं, उनको, वो इस मुल्क के लीडर हैं, वो इंटरनेशनल लीडर है, उनको बेहतर पता है कि क्या ट्वीट करना है, क्या नहीं करना। मुल्क में कौन सा कानून है? हर लफ्ज पे लब्बैक है, और हम तो पहले से कह रहे हैं कि मुल्क में कोई कानून नहीं, हम तो नहीं रहे। नहीं, उन्होंने तो कुछ और लिखा था। क्या लिखा था? आप जो आपने नहीं, जो शेयर हुआ है, आपने भी शेयर किया था। सर बताए ना, आधा नहीं, कानून कर रहे पूरा साग, हिम्मत पकड़े, हिम्मत आप भी हिम्मत पकड़े ना, बताए ना, आपने शेयर किया है ना। मुझे सवाल बताएं। नहीं, जैसे वो कहते हैं कि आसिम ला है कि मुल्क में कोई कानून नहीं है, आसिम ला है, आप मानती हैं इस बात को? बिल्कुल मानते हैं, अब जब हमारा लीडर कह रहा है तो हम बिल्कुल मानते हैं। आगे बताएं सर। ओके, शुक्रिया। सर, बिलावल भुट्टो ने 243 को उसको कर दिया, एक्सेप्ट कर लिया, बाकियों को एक्सेप्ट नहीं किया। इसमें ऐसा क्या खास था कि बिलावल ने इसके ऊपर इनकार ही नहीं किया? अरे, इसका जवाब तो बेहतर बिलावल साहब को दे सकते हैं। अभी तक जो उनको शायद को ड्राफ्ट जो है वो एक्सचेंज किया गया हो, जिस बुनियाद पे उनकी जो है वो मुशावरत जारी है, रात भी लेट आवर्स तक उनकी मुशावरत होती रही है, आज भी जुम्मे के बाद उनकी मुशावरत होनी है।
دیکھتے ہیں جی کہ کون سا ڈرافٹ ہے, کیا کیا وہ کرنا چاہ رہے ہیں, امینڈمنٹ میں کیا کرنا چاہ رہے ہیں. ابھی ہمارے سامنے تو کوئی ایسی چیزیں آئی نہیں ہیں. ہم جیسے آپ تذکرہ کر رہے ہیں یا بتا رہے ہیں کہ ان کے آرٹیکل 243 میں جو ہے وہ چینجز کرنا چاہ رہی ہیں. میں نہیں پتہ کس حد تک چینج کرنا چاہ رہے ہیں. کیا وہ جو سپریم کمانڈر پریزیڈنٹ آف پاکستان ہے اس سے چھین کے کسی اور کو دینا چاہ رہے ہیں, یا کوئی فیلڈ مارشل جو ہیں ان کے جو ہے وہ ٹینور بڑھایا گیا, آرم فورسز کا ٹینور بڑھایا گیا. انصار عباسی کہہ رہے ہیں کہ نیا عہدہ کریٹ کر رہے ہیں. 243 میں اگر کسی قسم کی کہیں کوئی سکہ میں اس کو درست کرنا چاہ رہے ہیں, مزید پاور لینا چاہ رہے ہیں, تو ابھی تو یہ دیکھیں کہ وہ آئے گا, اس کے بعد ہم جو ہے کسی چیز پہ تبصرہ کر سکتے ہیں. NFC کے معاملے پہ بلاول نے کہا کہ ہم دیکھیں جی ہم تو 26th امینڈمنٹ کو نہیں مانتے, 27th امینڈمنٹ کو نہیں مانتے, ہم اس پارلیمان کی کسی امینڈمنٹ کو نہیں مانتے, چونکہ یہ لیجیٹیمیٹ پارلیمنٹ نہیں ہے, عوام کا مینڈیٹ لے کے نہیں آئے. انہوں نے مینڈیٹ چوری کر کے, ہمارا مینڈیٹ چوری کر کے اسمبلی میں بیٹھے ہیں. یہ فارم 47 والے ہیں, اس کی یہ عوام کی نمائندگی نہیں کرتے. اور جس بنیاد پہ 26th امینڈمنٹ پتہ ہے آپ کو, کوشن کے ذریعے لوگوں کو کڈنیپ کر کے, لوگوں کے خلاف جھوٹی FIR درج کر کے, لوگوں کو پیسے لگا کے, برائب کر کے, لوٹا بنا کے, لوگوں کی وفاداریاں تبدیل کر کے وہ بنائی گئی. تو میں سمجھتا ہوں کہ جس کی بنیاد بھی کوشن پہ ہو, جس کی بنیاد بھی لیجیٹیمیسی پہ ہو, جس کی بنیاد بھی جو ہے وہ فراڈ پہ ہو اور فیک فاؤنڈیشن پہ ہو, تو ہم اس کو نہیں مانتے. ہم سمجھتے ہیں کہ آئین پاکستان جو ہے ایک لائیولی ڈاکومنٹ ہے, اس پہ آپ عمل کریں, رول آف لا پہ عمل کریں, سپرمیسی آف کانسٹیٹیوشن جو ہے اس کو آپ ہولڈ کریں, اور جو یہ پیکا ایکٹ ہے اس کو واپس لیں, اور فریڈم آف ایکسپریشن جو ہے اور عدلیہ کی جو انڈیپینڈنس ہے اس کو انشور کریں. علی ظفر صاحب کہتے ہیں کہ جو ہماری پارٹی میں 2 رائے پائی جاتی ہیں. ایک کی رائے یہ ہے کہ ہمیں کمیٹیوں میں جا کر اس کے اوپر بحث کرنی چاہیے, ہمیں تجویز دینی چاہیے, اور دوسری رائے یہ ہے کہ ہمیں اس کو مسترد کرتے ہیں, یہ جرم ہے, ہمیں اس کو نہیں. تو آپ کی کیا ہے, آپ کہاں پہ سٹینڈ کرتے ہیں؟ دیکھیں نا جی, ہمارا یہ پرنسپل سٹینڈ تو یہ بالکل ہے 2 ٹوک اور واضح ہے کہ جو میں نے پہلے کہا کہ ریپوٹیشن ہو جائے کہ ہم ان کو نہیں مانتے, ان کی کوئی لیجیٹیمیسی نہیں ہے, ان کی کوئی کسی قسم کی میں سمجھتا ہوں کہ وہ ان کو حاصل نہیں ہے. اور جہاں تک وہ آپ سینیٹر صاحب کی بات کر رہے ہیں, تو ہماری پارٹی میں نقطۂ نظر سے مختلف ہو سکتے ہیں, اس پہ سوچا جا سکتا ہے, لیکن اس میں پوری میں چونکہ پارلیمنٹری پارٹی کا ممبر بھی ہوں اور میں پولیٹیکل کمیٹی کا ممبر بھی ہوں, اس میں ہمارا یہ کنسنسس ہے کہ ہم کسی بھی ایسی آئینی ترامیم کو نہیں مانتے جو کانسٹیٹیوشن کا سٹرکچر خراب کریں, جو رول آف لا پہ قدغن لگائیں, جو میڈیا کی آزادی پہ اور جو ججز کی آزادی کو جو ہے وہ اس کی پیرالائزڈ کریں. تو ہم اسی بھی ایسی تو نہیں مانتے جس کی پیچھے جو ہے وہ ذاتی مفاد تو ہو سکتے ہیں, ملک اور پاکستان کو مفاد نہیں. صاحبزادہ حامد رضا کو گرفتار کر لیا گیا ہے, اور سہیل افریدی اور جنید اکبر کو جی آج صبح کی بات ہے, اس کو عدالت میں پیش بھی کر دیا گیا ہے, صاحبزادہ احمد رضا اور سہیل افریدی نہیں سہیل افریدی کی گرفتاری کے لیے چھاپا. تو یہ وہ پہ ایک ریومر آئی تھی, ہماری پارلیمنٹری پارٹی میں بھی یہ ریومر پھیلی تھی کہ جو ہے وہ جنید اکبر خان اس کے خلاف جو ہے کو ریڈ کیا گیا ہے خیبر پختونخوا ہاؤس پہ, لیکن اس وقت CM صاحب جو تھے وہ پشاور میں تھے. اس کی کوئی میں سمجھتا ہوں اس خبر کی کریڈیبلٹی نہیں ہے, چیک کرنا پڑے گا. میں بزی تھا, میں بھی آ رہا ہوں, میں نے چیک نہیں کیا. جہاں تک آپ سردار صاحب کی بات کریں, شریف النفس انسان ہے, اس نے ان کی خاندان کی پاکستان کے لیے قربانی ہے, ان کی پاکستان کے لیے قربانی ہے, کہ پیچھے میں آپ نے دیکھا جتنا جو ہے وہ ہمیشہ فرنٹ لائن پہ کھڑے ہوئے ہیں پاکستان کی آئیڈیالوجی کے ساتھ. میں سمجھتا ہوں کہ اس کو گرفتار کیا گیا تو جاتی ہے. جس طرح نظام بن رہا ہے, اس نظام میں PTI کیسے سپیس بنائے گی؟ ہم جی لا الہ الا اللہ کی فلسفی پہ یقین رکھتے ہیں کہ طاقت کا مالک میرا وحدہ لا شریک ہے. ہم میں بھی وطن پاکستانی ہیں, اور اس پاکستان کے لیے ہمارے بچے, ہماری جان, ہماری سیاست, ہماری ہر چیز قربان ہے. اور ہم جو ہے وہ اپنا کردار جو ہے وہ آئین پاکستان کے تحت جو ہمارے اختیارات ہیں, جو ہماری پاورز ہے, اس کے مطابق ہم استعمال کرتے رہیں گے. اور ہم اللہ پہ یقین رکھتے ہیں, جو لا الہ الا اللہ کی فلسفی پہ یقین رکھتے ہیں. میرا ایمان ہے انشاءاللہ جو ہے ایک جہاں جبر اور ظلم بڑھ جاتا ہے وہاں جو ہے نیا سویرا ضرور طلوع ہوتا ہے. سر مولانا فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے بتا دیجیے گا کہ کہا یہ گیا کہ اپوزیشن لیڈر کے لیے ان کی سپورٹ چاہیے ہوگی, ضرورت بھی ہوگی, ملاقات بھی ہوئی PTI رہنماؤں کی, دوسری طرف فیصل واوڈا نے ملاقات کی. سر کیسے اپوزیشن لیڈر بنے گا, نمبرز پورے ہو جائیں گے؟ نہیں دیکھیں جی, ہمارے نمبرز پورے ہیں جی, ہر کسی کو پتہ ہے جی کہ ہمارے پاس 78 نمبرز ہیں, 74 نے سگنیچر کر کے دے دیے ہیں جی, اور 4 جو ہے ہمارے MNAs جو ہیں وہ آؤٹ آف کنٹری ہیں.
تو ان کے ہم کوشش کریں گے کہ وہاں سے سگنیچرز آ جائیں. اور جہاں تک مولوی فضل الرحمان صاحب کا تعلق ہے ان کے پاس میرے خیال میں 6 یا 7 کتنے ممبران مجھے تعداد پتہ نہیں ہے جی. تو ہم نے تو ان کو پہلے دن سے بھی کہا تھا کہ اپوزیشن بینچز پہ بیٹھے ہیں تو متفقہ لائے عمل بنائیں. اس پہ ہماری جو ٹیم تھی کل ان کے پاس گئی تھی.